अस्सलाम वालेकुम। कश्मीर डिजिटल के साथ मैं हूँ डॉक्टर सानिया तारिक और आज हमारे साथ मौजूद हैं एडवोकेट उवैस आरिफ अवान, जो कि स्टूडेंट पीपल्स स्टूडेंट फेडरेशन के मरकज़ी रहनुमा भी हैं और उसके अलावा स्टूडेंट एक्शन कमेटी के बानी भी। आज उनसे जानें कि आज़ाद कश्मीर की मौजूदा सियासी सूरत हाल के अलावा तलबा और यूथ के मसाइल और इस तरह के दीगर नोयत के जो भी मसाइल है जिनके में हम लोग फेस करें या देख रहे हैं। सबसे पहले तो सर आपको वेलकम में प्रोग्राम में खुशामदीद कहती हूँ मैं, आपके टाइम का शुक्रिया। तो ये बताइएगा कि एजेके के अंदर यूथ के मसाइल हैं क्या, और बिलखुसूस तलबा के जो क्या इश्यूज़ हैं और क्या चीज़ें उनको फेस करनी पड़ी, आप क्या समझते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं कश्मीर डिजिटल की पूरी टीम का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने यहाँ पे मदऊ किया। बड़ा अच्छा सवाल था आपका। मैं समझता हूँ कि जब तक यकसा निसाब तालीम का राइज आज़ाद कश्मीर के अंदर नहीं हो सकता, तब तक मैं समझता हूँ कि तालिब इल्म जो है पूरे आज़ाद कश्मीर के अंदर जो है वो मसाइल का शिकार रहेंगे। हमारे यहाँ बदकिस्मती ये है कि जामिया कश्मीर की मैं बात करूँ मैं, क्योंकि जामिया कश्मीर के अंदर मैंने काफ़ी अपना टाइम स्पेंड किया। स्टूडेंट एक्शन कमेटी की आपने बात की, हमने वहाँ पर स्टूडेंट एक्शन कमेटी का भी क़याम रखा। जो हमें सबसे ज़्यादा मसाइल नज़र आए वो हमें नज़र आए हैं कि स्टूडेंट यूनियन का ना होना और यकसा निसाब तालीम का राइज जो मैं समझता हूँ बशमूल कॉलेजेस स्कूल्स के अंदर ना होना, वही सबसे बड़ा तालीम का जो है मैं समझता हूँ दुश्मन है। इसमें मैं जहाँ समझता हूँ कि सारी गलती जो है गवर्नमेंट के साथ साथ वो पॉलिसी मेकर्स जो तालीम निज़ाम के अंदर एक इनकलाब को बर्पा करना जा रहे थे, उनकी मैं समझता हूँ सबसे बड़ी गलतियाँ हैं। अब आपने तुलबा के मसाइल की बात की, तो मैं समझता हूँ कि तुलबा के मसाइल ढेरों हैं, इनको हल करने वाला यहाँ पर कोई भी नहीं है। यहाँ पर हमारे यहाँ जो बहुत सारे जो हमारे स्टूडेंट लीडर्स हैं वो बात करते हैं कि इसका सिर्फ़ और सिर्फ एक ही हल है कि अगर आज़ाद कश्मीर के अंदर जो स्टूडेंट यूनियन है, जो तो मैं समझता हूँ बैन है ही नहीं, जो पाकिस्तान के अंदर बैन थी, अब आज़ाद कश्मीर के अंदर तो एक नोटिफिकेशन भी हुआ राजा फारूक हैदर साहब के दौर में, चौधरी मजीद साहब के दौर में इसे बहाल किया गया। लेकिन मैं समझता हूँ ये वही कुव्वतें, वही रुकावटें जो यकसा निसाब तालीम की मुखालफत करती हैं, वही लोग तलबा के मसाइल के असल ज़िम्मेदार भी हैं। तलबा के मसाइल जामिया कश्मीर के अंदर देखें तो कोई बड़े पैमाने पर नहीं है। सेमेस्टर सिस्टम के अंदर जब आप जाएंगे तो मैं वहाँ की तालबात का जो है हरेसमेंट का भी शिकार होती हैं, आपने सुना होगा। उसके अलावा जो ट्रांसपोर्ट के इश्यूज़ वहाँ पर होते हैं, और सबसे बड़ा मसला जो मैं समझता हूँ जामिया कश्मीर के अंदर जो स्टूडेंट्स को फेस किया जाता है वो फीसिस का मसला है। वहाँ पर हर तबका से ताल्लुक़ रखने वाले और हर नज़रियात से लेस तालिब इल्म जो है दूर दराज, मैं समझता हूँ GB और पाकिस्तान और बलूचिस्तान जैसे सख्त तरीन जो इलाके हैं वहाँ से भी जामिया कश्मीर के अंदर इस तालीम को पूरा करने के लिए यहाँ पर काफ़ी स्टूडेंट्स आते हैं। लेकिन उनको यहाँ पर जब तालीमी बुनियादों पर जब उनको शिकार होते हैं, तो सबसे बड़ा मसला मैं समझता हूँ इसके अंदर जो जामिया कश्मीर के अंदर जो तालीम का मसला जो खड़ा हुआ है, हमारे जो प्रोफेसर हज़रात हैं जो लंबी लंबी छुट्टियाँ, इस टाइम भी जामिया कश्मीर के अंदर 30 to 40% जो हमारे प्रोफेसर्स हैं वो अपनी तालीम को मुकम्मल करने के लिए बैरून मुल्क चले गए हैं। वो अपनी तालीम वहाँ पर कंप्लीट कर रहे हैं, और तालिब इल्मों की जो तालीम को जो मैं समझता हूँ कि नुकसान पहुँचाने के लिए ही हमारी गवर्नमेंट और जामिया कश्मीर के जो पॉलिसी मेकिंग के जो अदारे हैं, वाइस चांसलर हैं, वो इसके ज़िम्मेदार हैं। जो हमारे तालिब इल्मों के जो है तालीमी निज़ाम पर जो एक सवालिया निशान भी है। मैं ये समझता हूँ कि जब एक फ्रेशर, मेरे जैसा एक फ्रेश ग्रेजुएट जो ही फ्रेश होता है, उसने ना तो अभी कोई प्रैक्टिस की है, ना ही वो उसको अपने उस्ताज़ा की जो एक सलाहियतें होती हैं उनके हवाले से उसे पता है। उससे जब लाकर जामिया कश्मीर के अंदर उन तालिब इल्मों के मुस्तकबिल को दाव पर लगा दिया जाता है। जब एक फ्रेशर यूनिवर्सिटी के अंदर अपना लेक्चर देने आएगा, स्टूडेंट्स को देने आएगा, तो मैं नहीं समझता कि वो उस कैलिबर का जो एक प्रोफेसर या एक माहिर मज़मून जो पढ़ा सकता है या सिखा सकता है, वो उस फ्रेशर के बस की बात नहीं होती। जिस बुनियाद पर हम देखते हैं कि हमारा तालीमी निज़ाम कमज़ोर दर कमज़ोर होता चला जा रहा है, और इसी तालीमी निज़ाम की कमज़ोरी की वजह से हम देखते हैं कि तलबा बहुत सारे मसाइल का शिकार है। जब आप एक अच्छी तालीम किसी तालिब इल्म को प्रोवाइड नहीं कर सकते, तो तालिब इल्म मसाइल का शिकार होंगे। तालिब इल्म क्लास से भी भागने की कोशिश करेगा। फिर आप देखेंगे आपकी क्लास की रेशो और अपने कैफेटेरिया और अपने लॉन की रेशोज़ को मिलाकर आप देखेंगे तो सबसे ज़्यादा जो मैं समझता हूँ तलबा जो है तालीम से महरूम या दूर उस वक्त होते हैं जब इस तरह के प्रोफेसर्स फ्रेश ग्रेजुएट्स को लाकर यूनिवर्सिटी के अंदर बिठा दिया जाता है कि वो तलबा के मुस्तकबिल के साथ खिलवाड़ करते हैं। उसके अलावा
یہاں پر میں سمجھتا ہوں کہ کیریئر کونسلنگ کی نہ ہونے کی بنیاد پر بھی میں سمجھتا ہوں کہ طالب علموں کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ جیسے میں آپ کو یہاں ایک ایگزامپل کے ساتھ بتاؤں کہ اگر میں معاشیات پڑھ کر آیا ہوں یا سائیکالوجی پڑھ کر آیا ہوں تو میری جب تک کیریئر کونسلنگ نہیں ہوگی کہ میرے جو سبجیکٹس ہیں وہ میں نے ان کو آگے سے جا کر کن سبجیکٹس کے اندر داخلہ لینا ہے، یا میں نے آگے جا کے لاء میں ایڈمیشن لے لیتا ہوں یا میں جیولوجی میں ایڈمیشن لے لیتا ہوں، میں بالکل ہی ایک ہٹ کر بچپن میں آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے جو ماں باپ ہوتے ہیں یا ہمارے بھائی ہوتے ہیں وہ ہمیں کوشش کرتے ہیں کہ سائنسز کے سبجیکٹس ہمیں پڑھائیں، ہمیں سائنس کی طرف یا انگلش میڈیم سکولز میں لگایا جاتا ہے. پھر اس کے بعد ہم آتے ہیں میٹرک یا اس سے پہلے کی جو تعلیم ہماری ہوتی ہے، ہم کوشش آہستہ آہستہ جب ہم سمجھتے جاتے ہیں تو اس کو ہم چینج کرتے ہیں. یونیورسٹی میں پہنچ کر ہم بالکل ہی ایک دائیں اور بائیں رخ میں چلے جاتے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہاں حکومتی طور پر ایک کیریئر کونسلنگ کا ایک ادارہ ہونا چاہیے جو صرف اور صرف طالب علموں کی یہ کونسلنگ کرے کہ اس نے اپنا گول کیا سیٹ کیا ہے اور اس نے آگے جانا کس طرف ہے. ہم ایڈمیشن یہاں کسی اور ڈپارٹمنٹ میں لے رہے ہوتے ہیں اور ہمارا فیوچر اور ہمارا گول کسی اور طرف ہوتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ کیریئر کونسلنگ کا فقدان بھی ہے ہمارے JK کے اندر کہ ہمیں جو ہے کونسلنگ طالب علموں کو نہیں ملتی جس سے وہ مسائل کا شکار ہوتے ہیں. اس کے علاوہ جامعہ کشمیر کے طالب علموں کا جو سب سے بڑا مسئلہ ابھی چلا آ رہا ہے وہ فیسز کا ایشو نمبر 1، نمبر 2 ان کا ٹرانسپورٹ کا ایشو، اور نمبر 3 جو سب سے بڑا ایشو جو ہے کہ طالب علموں کے ساتھ ڈائلاگ کرنے والا ابھی کوئی بھی نہیں. جامعہ کشمیر کے اندر ایک اسٹوڈنٹ کا ڈائریکٹریٹ بنا دیا، ایک ڈائریکٹر نہیں ہے، وہ پوری ڈائریکٹریٹ ہے، ان کا پورا بجٹ ہے، لیکن اس اسٹوڈنٹ افیئرس کا جو ڈائریکٹریٹ ہے اس کا کام کیا ہے سوائے اسٹوڈنٹس کو دبانے کے، ان کو اسٹرائکس سے ہٹانے کے. ایک SHO کا کردار ادا کرتا ہے ہمارا DSA، حالانکہ اس کی ذمہ داری ہوتی ہے وہ پل کا کردار ادا کرے. جامعہ کی انتظامیہ اور طالب علموں کے درمیان جو ہے پل کا کردار ادا کرنے کے لیے اس ڈائریکٹریٹ کو بنایا گیا تھا، لیکن بدقسمتی سے اس سے ایک SHO کا کام لیا جا رہا ہے کہ جو ایک شرمناک صورتحال ہے. یہی طالب علم آپ کے مستقبل کے بڑے اچھے سیاستدان بھی ہوں گے، بیوروکریٹس بھی ہوں گے، آرمی آفیسرز بھی ہوں گے، IT میں یہ اپنا نام کمائیں گے، لیکن جب آپ ان کے ساتھ ایسا سلوک کریں گے، آپ ایک SHO والا سلوک کریں گے، تو میں یہ نہیں سمجھتا کہ ہمارے جو طالب علموں کا مستقبل ہے وہ بجائے روشن ہونے کے میں سمجھتا ہوں وہ بڑا داغدار ہمیں نظر آتا ہے. آپ نے بات کی کہ جو پروفیسرز ہیں وہ بیرون ملک اپنی تعلیم مکمل کر رہے ہیں، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ان کی جگہ پہ یونیورسٹی کے اندر بچوں کو پڑھا رہا کون ہے؟ اگر پروفیسر جن کی جابس ہیں جو وہاں پہ اپوائنٹ ہوئے ہیں تو وہ بیرون ملک اپنی اسکالرشپس پہ یا جس طرح سے بھی اپنی اسٹڈیز کمپلیٹ کرنے گئے ہوئے، تو یونیورسٹی کے اندر کلاسز اس ٹائم پہ اسٹوڈنٹس کی کون لے رہے ہیں؟ بالکل، میں نے آپ سے پہلے بھی یہی کہا کہ جو ہمارے یونیورسٹی کے پروفیسرز ہیں وہ بیرون ملک تعلیم لینے چلے گئے، لیکن ان کے بیہاف پر جو یونیورسٹی نے اندر ایڈ ہاک جو لیکچرارز لیے ہیں ان کا اگر آپ دیکھیں تو ان میں تقریباً جو تعداد جو ہے وہ فریش گریجویٹس کی ہے. فریش گریجویٹ جو اپنی تعلیم مکمل ابھی کر کے یونیورسٹی سے باہر ہوا ہے، اس نے ابھی اپنی کوئی اسپیشلائزیشن نہیں کی کسی سبجیکٹ کے اندر، اس نے کوئی اپنا اس کا اتنا ایکسپیرینس نہیں ہے کہ وہ ایک طالب علم کو پڑھا سکے. اس نے بالکل اپنی ایک تعلیم مکمل کی اور اس نے اپنے فیوچر ڈیسائیڈ کرنے کے لیے ابھی باہر نکلا سیاسی اپروچ کی بنیادوں پر یہاں پر. اور میں سمجھتا ہوں جو وائس چانسلر کی اپنی پسند اور ناپسند کی بنیاد پر فریش گریجویٹس کو لے کر ان مستقبل کا جو طالب علم ہے، جو ہمارے طالب علم ہیں، ان کا مستقبل کو داؤ پہ لگایا جا رہا ہے. تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ان سارے مسائل کا حل اسٹوڈنٹ یونین کے الیکشنز اور اسٹوڈنٹ یونین ہے؟ اگر ایسا ہے تو ابھی تک الیکشنز آپ نے کہا کہ اس کا جو تھا کہ آپ کہہ رہے ہیں اسمبلی سے بھی وہ ہو گیا کہ الیکشنز ہونے چاہیے، وہ ساری چیزیں ہو گئی، لیکن پھر رکاوٹ کیا ہے؟ بالکل میں سمجھتا ہوں کہ ان سب چیزوں کا حل جو ہے اسٹوڈنٹ یونین ہی ہے. دیکھیں اسٹوڈنٹ یونین کا ہمارے یہاں پر دوستوں کو کافی پتہ بھی نہیں ہے کہ اسٹوڈنٹ یونین ہے کیا. وہ اس کو صرف یہ بدماشی اور غنڈہ گردی کا کلچر سمجھتا ہوں، جو میں سمجھتا ہوں کہ ایک بہت غلط جو پرسیپشن ہماری بنی ہوئی ہے، یہ بہت غلط ہے. اسٹوڈنٹ یونین کا جو ممبر ہوگا یا جو الیکٹڈ عہدیدار ہوگا وہ سینڈیکیٹ کا ممبر ہوگا. آپ کو پتہ ہے کہ جامعہ کشمیر کے اندر جتنی بھی فیصلہ ساز جو کمیٹیز ہوتی ہیں وہ سینڈیکیٹ ہوتی ہیں. جب ہمارا ممبر وہاں پہ سینڈیکیٹ کے اندر بیٹھا ہوگا، ظاہر ہے وہ اپنے طلباء کے مسائل کو وہاں پر سینڈیکیٹ میں لے کر جائے گا، ان کے مسائل کے حل کے لیے بہت ساری جو ہے وہاں پہ محنت بھی کرے گا، ایک پورا اپنا ڈرافٹ بنا کر لے کر جائے گا اور جس پر بحث ہوگی اور اس کے بعد وہ قانون پاس ہوگا. بدقسمتی سے ہماری سینڈیکیٹ کے اندر نمائندگی نہ ہونے کی بنیاد پر جو ہے
طالب علم جو ہے ان سارے مسائل کا شکار ہوتے ہیں، اور طلباء کے مغائر جو ہے جا کر جب اصول بنائے جاتے ہیں، جب ان کو زبردستی طور پر جو ہے ان پہ امپوز کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، تو پھر اس طرح کے مسائل جنم لیتے ہیں۔ اسی کے ساتھ ہمیں دیجیے اجازت، ملتے ہیں اگلی کسی پروگرام میں انشاءاللہ۔